لوہرا ملک جمیل ظفر کا عوام اور پولیس کے درمیان فاصلہ مٹانے کے احسن اقدامات، ضلع بھر کے 10 تھانے اور 3 ٹریفک سٹاف کے کمیٹی پولیس افسران تعینات کر دیے گئے۔ مزید دیکھتے ہیں ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر لوہرا ملک جمیل ظفر نے عوام اور پولیس کے درمیان فاصلوں کو ختم کرنے کے لیے احسن اقدام اٹھایا ہے۔ ضلع بھر کے 10 تھانوں اور 3 ٹریفک سٹاف کے کمیونٹی پولیس آفیسر تعینات کر دیے گئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ملک جمیل ظفر نے پولیس افسران کو کمیونٹی پولیسنگ کے متعلق بریفنگ دی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ملک جمیل ظفر کا اس موقع پر کہنا تھا کہ عوامی اعتماد حاصل کرنے کے لیے کمیونٹی پولیسنگ کو فروغ دینا ضلع پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ کمیونٹی افسران فوری انصاف کی فراہمی کے لیے کوشاں رہیں گے، لوگوں کی خوشی اور غم میں شریک ہوں گے۔ کمیونٹی افسران طلبہ طالبات کو پولیس اسٹیشن کا وزٹ کرائیں گے اور چھٹی کے اوقات میں طلبہ طالبات کو روڈ بھی کراس کرائیں گے۔ کمیونٹی افسران دیہاتوں میں ٹھیکرے پیرے کی نگرانی بھی کریں گے۔ کمیونٹی افسران عوام میں پولیس امیج بہتر بنانے کے لیے اقدامات کریں۔ ان اقدامات سے پولیس پر عوام کا مزید اعتماد بڑھے گا۔ عوام کی خدمت عبادت سے کم نہیں ہے، اچھے برتاؤ اور کارکردگی سے لوگوں کی دعائیں لیں۔ پولیس سروس صرف ملازمتی نہیں بلکہ خلق خدا کی خدمت اور آخرت سنوارنے کا ذریعہ بھی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ، بیورو چیف، راز نیوز، لودھراں۔